सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं अबूज़र मुअज़्ज़म। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले खबर देंगे आपको कोरोना से जुड़ी। यूएई ने भी पाकिस्तान पर सफरी पाबंदी आयद कर दी है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने भारत, नेपाल, श्रीलंका पर भी पाबंदी लगा दी है। तो कोरोना के बाइस एक और पाबंदी लग गई और ये सूरत हाल यूएई ने भी अब पाकिस्तान पर सफरी पाबंदी आयद कर दी है। बात करते हैं उस्मान जावेद से। उस्मान बताएगा इस फैसले के मुतालिक। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की तीसरी लहर के पेश नज़र मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी पाकिस्तान पर सफरी पाबंदी आयद कर दी है और यूएई की जानिब से जिन ममालिक में के मुसाफिरों पर पाबंदी आयद की है उनमें भारत, नेपाल, श्रीलंका भी शामिल है। और मुत्तहिदा अरब अमारात की एविएशन अथॉरिटी ने पाकिस्तान समेत मुतलका ममालिक को आगाह कर दिया और ये पाबंदी का इतलाक 12 मई से लागू होगा और एलामिया के मुताबिक 12 मई तक परवाजें अपनी रूटीन के मुताबिक इन तमाम ममालिक से यूएई जा सकेंगी। और उसके बाद पीएई की जो परवाजें हैं सिर्फ जो दुबई में बसने वाले पाकिस्तानी हैं उनको पाकिस्तान वापस आने की इजाजत होगी और पीएई की जो परवाजें ऑपरेट हो रही हैं वो फेरी परवाजें, मतलब कि खाली यहाँ से पाकिस्तान से मुत्तहिदा अरब अमारात जाएंगी और वहाँ से मुसाफिरों को पाकिस्तान मुंतकिल करने की इजाजत होगी। जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात के शहरियों को इस पाबंदी से इस्तिस्ना करार दिया गया है। वो दुनिया के किसी ममालिक समेत पाकिस्तान और जिन ममालिक पर सफरी पाबंदी लगी है उनसे वो दुबई आ सकेंगे, मुत्तहिदा अरब अमारात आ सकेंगे। इसके अलावा सफारतकार, बिजनेस की जहाज जो है उनको भी यूएई आमद की इजाजत होगी और इसके साथ साथ जो गोल्डन रेजिडेंस कार्ड होल्डर हैं वो भी मुत्तहिदा अरब अमारात इन ममालिक से जा सकेंगे। जी ठीक है, शुक्रिया उस्मान, आपने हमें आगाह किया तफसीलन। कराची पुलिस चीफ को तब्दील कर दिया गया है। इमरान याकूब मिन्हास नए कराची पुलिस चीफ तैनात कर दिए गए हैं, जबकि गुलाम नबी मेमन एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच तैनात कर दिए गए हैं। तो ये बड़ी तब्दीली की गई है कराची पुलिस में। कराची पुलिस चीफ को तब्दील कर दिया गया है। इमरान याकूब मिन्हास नए कराची पुलिस चीफ तैनात कर दिए गए हैं, जबकि गुलाम नबी मेमन एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच तैनात कर दिए गए हैं। तो कराची पुलिस चीफ जो हैं वो तब्दील कर दिए गए। नया नाम इमरान याकूब मिन्हास नए कराची पुलिस चीफ तैनात कर दिए गए। जावेद कामखानी से मजीद जानते हैं। जावेद बताएगा इस तैनाती के मुतालिक। बिल्कुल जी, गुलाम नबी मेमन एडिशनल आईजी कराची थे, उनका तबादला जो है वो स्पेशल ब्रांच कर दिया गया है। इनके टेन्योर के दौरान जो है वो बड़ी कोई ऐसी वाकया पेश नहीं आया। इनका पूरा टेन्योर जो है वो मस्बत रहा, लेकिन इसके बाद जो है वो पुलिस के अंदर तबादलों को जो सिलसिला उसके तहत इमरान याकूब मेहरान जो है एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच में इनका तबादला किया गया और अब नए जो है कराची के चीफ मुकर्रर कर दिए गए हैं। नए पुलिस चीफ जो है इमरान याकूब मेहनास हैं। अगर माजी में बताया जाए तो इनका जो पुलिस की गिरफ्तारी हुई थी अपना नून लीग के रहनुमा की सफदर अब्बासी सफदर जो थे अपना कैप्टन सफदर थे, उनकी गिरफ्तारी के बाद जो है वो छुट्टियों पर जाने में एक पेश अहम रफ्त जो आई थी वो इमरान याकूब मेहनाज जो है वो समझी जाते थे की जिन्होंने की थी। अब मुकर्रर किया गया नया चीफ कराची। देखते हैं कराची की जो मौजूदा सूरत हाल है, सिचुएशन है और कोरोना जो चल रहा है उस तनाजुर के अंदर किस तरह काम कर पाते हैं। ठीक है, शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया जावेद। तो कराची पुलिस चीफ तब्दील कर दिए गए हैं, जिस तरह से जावेद कायमखानी हमें बता रहे थे। इमरान याकूब मिन्हाज कराची पुलिस चीफ तैनात कर दिए गए, जबकि इसके साथ साथ गुलाम नबी मेमन को एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच तैनात कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दौरा सऊदी अरब से वापसी पर अहम रहनुमाओं के साथ मुशावरती इजलास हुआ है। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी, मुशीर बराए एहतसाब बैरिस्टर शहजाद अकबर और असद उमर भी शरीक हैं। मजीद बात करते हैं अवैस कियानी से। अवैस बताएगा कि इन अमूर पर गुफ्तगू हुई इस इजलास में? इस वक्त बनीगाला में ये इजलास जारी है, जिसमें असद उमर, फवाद चौधरी और शहजाद अकबर समेत दीगर जो अरकान हैं, हुकूमती अरकान, वो इसमें शामिल हैं। वज़ीर-ए-आज़म जो है अपने दौरे सऊदी अरब के मुतालिक जो है वो ब्रीफ कर रहे हैं, जबकि शहजाद अकबर जो शहबाज शरीफ का जो ऑपरेशन था, जिनको उनको टास्क दिया गया था जिनको जाने से पहले वज़ीर-ए-आज़म के दौरे सऊदी से पहले, उस मुतालिक तमाम तर ब्रीफिंग दे रहे हैं। इसमें FIA के वो खतूत भी शामिल हैं जिसमें नून लीग के जो अरकान जो हैं वो FIA के ऑफिस में ज़बरदस्ती घुसे थे और तमाम तर मामला और अब तक की जो पेशरफ्त है। ठीक है, शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया अवैस। कराची एक्सपो सेंटर में कोरोना वैक्सीनेशन का सबसे बड़ा सेंटर कायम कर दिया गया है। शहरियों की बड़ी तादाद में वैक्सीनेशन के लिए आने लगे हैं। हज़ारों शहरियों ने वैक्सीन भी लगवाई है। कफ़ायत अली शाह की रिपोर्ट देखिए।
एक्सपो सेंटर कराची में वैक्सीनेशन सेंटर कायम होने के बाद शहरी बड़ी तादाद में वैक्सीन लगवाने आ रहे हैं। वजीर आला सिंध का कहना है कि कराची में सबसे ज्यादा केसेस और अमवात का तनासब जिला शर्की में रिकॉर्ड किया गया। डॉक्टर्स का कहना है कि महकमा सेहत के मुख्तलिफ शोबों से बड़ी तादाद में अमला एक्सपो सेंटर में तैनात किया गया है। इस सेंटर की खास बात यह है कि यहाँ पे हमारे पास वर्क फोर्स जो है वो हमारे पास मैसिव है। इतनी मैसिव सपोर्ट आपको कहीं भी नहीं मिलेगी जो यहाँ हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास यहाँ पर है। कोरोना टास्क फोर्स इजलास में वजीर आला का कहना था कि वैक्सीनेशन सेंटर ईद पर भी खुले रहेंगे। जो अफराद वैक्सीन लगवाने के अहल हैं वो लाजमी लगवाएं। कैमरामैन हमजा राजपूत के साथ किफायत अली शाह, 24 न्यूज़ कराची। कोरोना मजीद 78 अफराद की जान ले गया है। हलाकतें 19,000 के करीब पहुँच गई हैं। 24 घंटों के दौरान 3,447 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। मस्बत केसेस की शरह 9.12% रही। पाकिस्तान में कोरोना की तबाहकारियां जारी हैं। एनसीओसी के मुताबिक 24 घंटे के दौरान 37,756 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। सबसे ज्यादा केसेस पंजाब में रिकॉर्ड हुए, जहां ये तादाद 3,19,365 हो चुकी है। कोरोना से अब तक हलाकतों की तादाद 18,993 हो गई है, जबकि एक्टिव केसेस की तादाद 80,375 तक रिकॉर्ड हुई। सेहतयाब होने वालों की तादाद 7,62,105 तक जा पहुंची है। मुल्क भर में 652 वेंटिलेटर्स कोरोना के मरीजों से भर गए हैं, जबकि बलोचिस्तान, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कोई भी कोरोना का मरीज वेंटिलेटर पर नहीं है। कभी आपको ले चलेंगे सियालकोट, जहाँ पर फिरदौस आशिकवान इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। वो हमें इंसानी मोहब्बत का दर्स देता है और साथ साथ अल्लाह के जो हकूक हैं उसकी बजावरी के लिए जो रमज़ान मुबारक का महीना हमें मौका फराहम करता है। कोई भी कामल इंसान और मुसलमान उस वक्त तक मुकम्मल कामल नहीं हो सकता जब तक वो हकूक अल्लाह और हकूकुल इबाद की पासदारी ना करे। तो आज ये हकूकुल इबाद के सिलसिले से जुड़ा हमारा एक इनिशिएटिव है। परवरदिगार से दुआ है कि वो मेरी और मेरे इन साथियों की इस काविश को कबूल करे। और मैं अपने साथियों से इस वक्त सियालकोट में गुफ्तगू कर रही हैं, जबकि दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाजिया मरी भी इस वक्त गुफ्तगू कर रही हैं। तौर पर अपना रोल अदा करना पड़ेगा। यूनाइटेड नेशंस की तरफ हम भी देख रहे हैं और हमें आपके तवस्सुत से हुकूमत को भी ये कहना है कि वो अपने इस मौक़िफ़ को मजबूत करे। इजरायली बर्बरियत के ख़ात्मे के लिए यूनाइटेड नेशंस में अपना मौक़िफ़ वाज़े रखें और बोल्ड रखें। इसके अलावा जो कुछ कश्मीर में हो रहा है वो भी बहुत अफसोसनाक है। ये महीना रमज़ान का भी उन मासूम कश्मीरियों ने मकबूजा कश्मीर में गुजारा है। यकीनन उनके लिए तो जो कोविड का कर्फ्यू है वो सिर्फ कोविड तक महदूद नहीं है। कोविड के आने से कबल ही जो मासूम कश्मीरी मकबूजा कश्मीर में हैं उन पर कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया, उन पर जुल्म और बर्बरियत के पहाड़ तोड़े गए और आज भी उस जुल्म और बर्बरियत और मोदी सरकार के ज़ालिमाना हुक्मरानी को वो फेस कर रहे हैं, जिसकी हम आज भी मज़म्मत करते हैं। और अपनी हुकूमत से ये भी हम मुतालबा करते हैं कि आप खुदारा कश्मीर के इशू को सीरियस लीजिए। हम जानते हैं कि आपकी नाक़िस फ़ॉरेन पॉलिसी ने, आपकी नाक़िस हिकमत अमली की वजह से आज बहुत बड़ा नुकसान कश्मीर कौस को हुआ है। लेकिन आज भी पाकिस्तानी कौम मुंतज़िर है कि हम बहैसियत कौम इस हुकूमत को झंझोड़े कि आप कश्मीर के मामले के ऊपर हिंदुस्तान से आँख में आँख मिलाकर बात करें, और यही हमारा फ़र्ज़ है बहैसियत पाकिस्तानी। अब आ जाएं गुर्बत जो इशू है। ये गुर्बत ने हमें इस तरीक़े से जो है वो जकड़ लिया है जिसकी मिसाल नहीं मिलती। इमरान न्याज़ी को ये समझ नहीं आ रही है कि पाकिस्तान की आवाम के रियल इश्यूज़ क्या हैं। इमरान न्याज़ी इश्यूज़ पर बात नहीं करते। बतौर वज़ीर आज़म उनका जो इस वक्त मशगला है वो सिर्फ़ और सिर्फ नथिया गली में वेकेशन गुजारना है। बड़ा अफसोस हुआ हमें ये ख़बर सुनकर कि एक तरफ तो एनसीओसी ये कह रहा है कि जी पाबंदियां लगाएं, कोविड की जो लहर है, थर्ड वेव है, उसका मुकाबला किया जाए और उसके लिए आप, मैं, हमारे बच्चे
جو دفتر جانے والے لوگ ہیں، جو کاروبار کرنے والے لوگ ہیں، جو خواتین کام کر رہی ہیں، چاہے وہ اسکول میں کریں، چاہے وہ بیوٹی پارلرز میں کریں، تمام چیزوں کو بند کر دیں اور ہم ٹوٹل اپنا لاک ڈاؤن کی طرف جائیں یا بین لگائیں ان چیزوں کے اوپر. ٹھیک ہے بھائی، لیکن جو سیر و تفریح اور یہ مشغلے عمران نیازی کے ہیں وہ کس پالیسی کے تحت ہو رہے ہیں؟ اور اس کے علاوہ کے پی حکومت کیا پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ کے پی حکومت ٹورزم کے اوپر سے ساری پابندیاں ہٹانے کا نوٹیفیکیشن جاری کرتی ہے. کے پی گورنمنٹ کا آفیشیل نوٹیفیکیشن آیا ہے ٹو ریموو آل بینز فرام ٹورسٹ فیسلٹیز، اور وہ ٹورزم کی پروموشن میں لگے ہوئے ہیں. شازیہ مری اور فردوس شکوان اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. آپ کو بتائیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کابل پہنچ گئے ہیں. افغان میڈیا کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی افغان صدر سے ملاقات ہوئی ہے. آرمی چیف افغان عسکری اور سیاسی قیادت سے بھی ملاقات کریں گے. تو اہم دورہ ہے. آرمی چیف اس وقت افغانستان پہنچ گئے ہیں اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا یہ دورہ کابل ہے. افغان میڈیا کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی افغان صدر سے اہم ملاقات بھی ہوئی ہے. تو کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ بند ہونے کے بعد ٹیکسی والوں کی چاندی ہو گئی ہے. من مانے کرائے مانگنے پر مسافر بھی شدید پریشانی کا شکار ہیں. ممتاز جمالی کی رپورٹ بھی دیکھیے گا جس میں یہ تمام صورتحال بھی بتائی گئی ہے کہ کس طرح سے ٹیکسی ڈرائیور جو ہیں وہ زائد قیمت لے رہے ہیں. اپنوں میں عید منانی ہے، گھر بھی جانا ہے، لیکن آبائی گھر جائیں تو کیسے جائیں؟ کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ بند ہونے سے آبائی علاقوں کو جانے والے پردیسی ٹیکسی والوں کے رحم و کرم پر آ گئے. مسافر کہتے ہیں عید اپنوں کے سوائے نہیں منا سکتے، لیکن ٹیکسی والے من مانے کرائے وصول کر رکھے ہیں. وہ اپنا ہی کرایہ بتا رہے ہیں، کوئی بتا رہا ہے 2500، کوئی بتا رہا ہے 3000، کوئی بتا رہا ہے 4000. اب ایک غریب بندہ 4000 حیدرآباد کے یا 3000 حیدرآباد کے دے رہا ہے تو یہ تو ایک ناجائز ہی ہے. چنے بھیجتے ہیں، غریب مرد ہیں، غریب بچے ہیں، بچے پال نہیں سکتے ہیں. ابھی بابو جی کی آپریشن ہوئی تھی، ادھر آئے تھے، زیادہ 3000 3500 لے رہے ہیں. ٹیکسی ڈرائیوروں کا کہنا ہے ٹیکسی میں صرف 4 لوگ بیٹھتے ہیں. سی این جی اور پیٹرول بھی مہنگا ہے، بس کے حساب سے کرایہ لے رہے ہیں. بسیں بند ہیں، 50 بندہ بیٹھتی تھی وہ 800 لیتی تھی، کار میں 4 بیٹھ رہے ہیں وہ 1500 لے رہے ہیں. شہری قائد میں پبلک ٹرانسپورٹ تو بند ہے مگر پردیسی زیادہ کرایہ ادا کر کے آبائی گھروں کو جانے پر مجبور ہیں. لاک ڈاؤن کے باعث بسیں بند ہیں لیکن ٹرین تو چل رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ ریلوے اسٹیشن پر پردیسیوں کا رش بڑھ گیا ہے. راولپنڈی اور اسلام آباد میں اس حوالے سے کیا صورتحال ہے جانیں گے عثمان جاوید سے. عثمان بتائے گا کتنا رش ہے؟ جی بالکل، کرونا وائرس کی تیسری لہر کے باعث راولپنڈی اور اسلام آباد میں تمام بس اڈوں کو مکمل طور پر لاک ڈاؤن کے پیش نظر بند کر دیا گیا ہے. اور اب جو لوگ راولپنڈی اور اسلام آباد سے اپنے اپنے آبائی علاقوں میں عید منانے کے لیے جانا چاہتے ہیں ان کے پاس صرف اور صرف سفر کرنے کے لیے ریل کا آپشن موجود ہے. اور اس وقت میں موجود ہوں راولپنڈی کے ریلوے اسٹیشنز پر اور یہاں پر مسافروں کی بڑی تعداد موجود ہے جو اپنے اپنے آبائی علاقوں کے لیے یہاں پر پہنچ رہی ہے اور ٹکٹ خریدنے میں مصروف ہے. لاہور کے لیے راولپنڈی سے آج 3 ٹرینیں، کوئٹہ کی 1، پشاور کی 3، کراچی کی 6، جبکہ حویلیاں کی 2 اور کوہاٹ اور ملتان کی 1 ٹرین یہاں سے آپریٹ کی جائے گی. اور اس وقت جو ہم نے عملے سے بات کی تو عملے کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ ٹکٹیں مکمل طور پر فروخت ہو چکی ہیں. اس وقت مسافروں کو صرف اوپن ٹکٹ دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، شکریہ آپ نے ہمیں آگاہ کیا. ادھر حکومت نے فیڈریشن ہاؤس اور کراچی چیمبر کا مطالبہ مان لیا ہے. کراچی، پورٹ قاسم اور گوادر پورٹ پر سرگرمیاں جاری ہیں. تینوں پورٹس پر برآمدات کے لیے بدھ تک کھلی رہیں گی. فورن ایکسچینج کمپنیوں کی 50% برانچز بھی عید پر کھلی رہیں گی. فیڈریشن ہاؤس اور کراچی چیمبر کی سنی گئی. حکومت نے کراچی، پورٹ قاسم اور گوادر پورٹ کے 10 روزہ طویل بندش ختم کر دی. حکومتی ہدایت پر پورٹس اینڈ شپنگ اور بینکنگ شعبے میں آج بھی سروسز فراہم کی گئیں. بینکوں کی مخصوص برانچز کل تک نہ صرف برآمدی شعبے کو بلکہ عام صارفین کو بھی سروسز مہیا کریں گی. صارفین کہتے ہیں اس وقت کئی لوگ بینک کھلنے سے لا علم ہیں. تقریباً لوگوں کو نہیں پتا کہ بینک کھلا ہوا ہے. جیسے کہ لاسٹ ٹائم کہا کہتے کہ اب آخری ڈیٹ ہے کہ بینک نہیں کھلے گا، لاک ڈاؤن ہو چکا ہے. تب بہت سے لوگوں کو نہیں پتا. اتنی نالج نہیں ہے، صرف کاروباری حضرات کو ہے جن کے اپنے کام ہیں یا شاپس وغیرہ، صرف ان کو پتا ہے. جو عام پبلک ہے اس کی نظر میں آج بند ہے بینک. صدر ایف پی سی سی آئی ناصر حیات مگو کا کہنا ہے بینک اور پورٹ کھلنے سے سہولت تو ملی مگر بر وقت فیصلہ کیا جاتا تو آج ٹرانسپورٹ کے مسائل درپیش نہ ہوتے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں بینک کھل گئے، شپنگ لائن نے کوآپریٹ کیا، پورٹ کھلی ہوئی ہے،
لیکن ٹرانسپورٹر کسی حد تک جا چکا ہے. اگر یہی چیز تھوڑی پہلے ہو جاتی تو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی آج ہے. پورٹ پہ اگر آپ جا کے دیکھیں تو ایک بہت لمبی لائن لگی ہوئی ہے. کراچی پورٹ سے بڑی تعداد میں مال بردار گاڑیوں کی ترسیل جاری ہے. کورونا ایس او پیز کے تحت محدود گاڑیوں کو داخلے کی اجازت ملنے پر امتحان روڈ پر گاڑیوں کی قطاریں لگی ہوئی ہیں. کیمرامین عاقب نقوی اور ساتھی رپورٹر اشرف خان کے ہمراہ حبیب خان، 24 نیوز، کراچی. دوسری جانب صدر آل سٹی تاجر اتحاد شرجیل گوپلانی کا کہنا ہے کہ کراچی پورٹ پر رشوت کا بازار گرم ہے. کنٹینرز کی کلیئرنس کے لیے بھاری رشوت بھی مانگی جا رہی ہے. اس وقت حبیب خان ان کے ساتھ ہی موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں. حبیب خان بتائے گا مزید کیا کہنا ہے شرجیل گوپلانی کا؟ جی بالکل، این سی او سی اور سندھ حکومت کے احکامات پر تمام تر جو مراکز ہیں کاروباری ان کو تو بند کر دیا گیا ہے، لیکن پورٹ ایکٹیویٹی کو جو ہے وہ اجازت دی گئی ہے کہ پیر سے بدھ تک جو ہے وہ 3 روز جو درآمدی سامان کی جو ترسیل ہے اس کی یقینی بنایا جائے گا. اور اس میں اجازت دی گئی ہے کہ پورٹ سے جو کنٹینرز ہیں وہ نکالے بھی جا سکیں گے اور کنٹینرز جو ہے وہاں سے بھر کے جو ہے وہ کنٹینر وہاں پہ پہنچیں گے بھی. لیکن تاجر برادری کی جانب سے کچھ اب نئی شکایات سامنے آ رہی ہیں اور ان کا کہنا یہ کہ پورٹ پہ جو کنٹینر آ رہے ہیں اور جو مال بردار کنٹینر جو شہر میں سپلائی کر رہے ہیں، وہ کنٹینر جب مال پہنچانے آ رہے ہیں تو ان کو جو ہے وہ مختلف جو ہے سیکیورٹی ادارے ان کی جانب سے روکا جا رہا ہے. اس وقت بھی ہمارے ساتھ اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے آل سٹی تاجر اتحاد کے جو سربراہ ہیں شرجیل گوپلانی وہ موجود ہیں. شرجیل صاحب، اس وقت کس قسم کی جو ہے پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا ہے تاجر برادری کو؟ دیکھیں، پورٹ جب کھلا ہوا ہے تو پورٹ سے جب کنٹینر آئے گا تو کنٹینر ہمارے پاس مال اتارنے کے لیے آ رہے ہیں، نہ کہ وہ ہم نے کو سجا کے رکھنا ہے. اور ہم کھڑے بھی کہاں کر سکتے ہیں جب مال کے سمیت، کیونکہ آگے 8-10 دن کی چھٹیاں ہیں. اب جس وقت پورٹ سے کنٹینر آ رہا ہے تو جو آپ کی پولیس کی موبائل ہے انہوں نے رشوت کا ریٹ بڑھا دیا ہے. پہلے ایک موبائل آتی تھی 250 روپے لے کے پرچی دے دیتی تھی، اس سے پورا دن ہمارا نکل جاتا تھا. اب فی موبائل 1000 روپے مانگ رہی ہے اور 500 روپے 15 کے جو موٹر سائیکلز ہیں وہ لے رہی ہیں. اب اگر ایک تھانے کی 3 موبائلیں گشت میں ہیں تو 3000 روپے ان کو دینے پڑ رہے ہیں، اور 500 روپے اگر 2 موٹر سائیکلیں گشت میں تو 1000 روپے 500 کو دینے پڑ رہے ہیں. تو ایک کنٹینر پہ ہمارا 4000 کا خرچہ یہ بڑھ چکا ہے. ساتھ ساتھ ہمیں جو مسئلہ آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ بینک جو کھلے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے حبیب، آپ نے ہمیں آگاہ کیا ان کے مطالبے سے. ادھر کاروبار کی بندش پر شادی ہالز مالکان بھی شدید پریشان ہیں. چیئرمین کیٹرز اینڈ ڈیکوریٹرز ایسوسی ایشن کیس منصور شیخ کا کہنا ہے کہ شادی ہالز کی بندش سے 15 سے 20 لاکھ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں. اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے لاکھوں لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں. مالکان نے پوری کوشش کی کہ کسی بھی طرح ان کا جو کر سکیں وہ کریں، اور مالکان اس میں جتنے کامیاب ہو سکتے سے ہو گئے ہیں، لیکن بعض جگہ نہیں ہو سکے. ہمارے اوپر کرایوں کا بوجھ بہت ہوتا، KEC کا بوجھ بہت ہوتا. ہم نے اپنی طرف سے پوری جنگ کی. مالکان نے اپنی عیدیں چھوڑ کے اپنی لیبر کے لیے، اپنی امپلائیز کے لیے جو کر سکتے تو وہ کر دیا. عید آنے والی ہے اور عید پر مزے کے کھانے کا سبھی کا دل کرتا ہے، اور عید کے دسترخوان میں سوئیاں نہ ہوں تو میٹھی عید کا مزہ پھیکا پڑ جاتا ہے. عید قریب آتے ہی فیکٹریوں میں سوئیوں کی تیاری تیز ہو چکی ہے، اور سوئیوں کی تیاری کے مراحل پر دیکھتے ہیں لاہور سے اناشیا پاشا کی یہ رپورٹ. عید الفطر کو میٹھی عید سوئیوں کی وجہ سے کہا جاتا ہے. عید کے دن میٹھے میں سوئیوں کا اہتمام دہائیوں پرانی روایت ہے. دسترخوان پر سجنے سے پہلے سوئیاں فیکٹری میں مختلف مراحل سے گزر کر تیار ہوتی ہیں. سب سے پہلے سوجی اور میدے کے آمیزے کو گوندا جاتا ہے، پھر اسے مشین میں ڈال کر سوئیوں کی شکل دی جاتی ہے. مشین سے نکلنے والی سوئیوں کو سکھانے کے بعد بھٹی میں پکایا جاتا ہے. عید کے قریب آتے ہی فیکٹری میں کام بڑھ جاتا ہے. کاریگر دن رات محنت کرتے ہیں، تب جا کر مارکیٹ کی طلب کے مطابق سوئیاں تیار ہوتی ہیں. عید کے دنوں میں ماہ رمضان میں یہ کام ڈبل ہو جاتا ہے اور ہمیں دگنی محنت کرنی پڑتی ہے. شہریوں کا کہنا ہے میٹھے میں بہت سی نئی ورائٹی آ گئی ہے، لیکن عید پہ جو مزہ سوئیوں کا ہے وہ کسی اور میں نہیں. سیویاں عید کی سوغات ہے، اس سے عید کی خوشیاں دگنی ہو جاتی ہیں. یہ غریب بھی کھاتا ہے، امیر بھی کھاتا ہے. شہریوں کا ماننا ہے کہ میٹھی عید پر سوئیاں دسترخوان پر ہونی چاہیے، ورنہ میٹھی عید پھیکی پڑ جاتی ہے. اس کے ساتھ ہی نیوز ٹوڈے سب تک کے لیے